अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शाहरुख सोहेल ओवरसीज़ वाइस से। नाज़रीन इकराम, यूँ तो पूरे मुहर्रम की इस्लामी तारीख़ में बहुत अहमियत है, लेकिन 2 दिन 9 और 10 मुहर्रम का एक अपना ख़ास मुक़ाम है। इस्लामी तारीख़ में ये 2 दिन तो कभी भुला ही नहीं जा सकते। इन 2 दिनों में होने वाली लाज़वाल क़ुरबानियों की जो दास्तान है, वो ता क़यामत जारी रहेगी और हम लोग सुनते भी रहेंगे और उस पर अफ़सरदा भी रहेंगे। पूरी मुस्लिम उम्मा इन दिनों में अफ़सरदा रहती है और अफ़सरदा रहेगी। बिल्कुल मन नहीं था इन 2 दिनों में व्लॉग करने के लिए। कल तो मैंने व्लॉग नहीं किया और अगर दिल में कोई बात आई भी या कोई ख़बर सामने आई तो मैंने उसको जुमले की सूरत में आप सब दोस्तों के साथ उसको शेयर कर लिया। मगर आज मैं मजबूर हो गया ये व्लॉग करने के लिए, इसलिए कि एक तो कुर्बानी के हवाले से कुछ चीज़ें सामने आ रही थी। सोचा कि चलें अपने तौर पर जो एक पैगाम है वो हम बयान कर देते हैं, बोल देते हैं। असर लेना या ना लेना वो तो आपकी तबीयतों पे है, वो आप बेहतर समझते हैं कि आपको कब क्या करना है। हमारा काम है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। हम तो पूरी कोशिश कर रहे हैं। हम अपने आप को वही चिड़िया समझते हैं जो चोंच में पानी का कतरा लेके जा रही थी, तो ताकि वो अपने खुदा को ये जवाब दे सके कि मैं आग बुझाने वालों में से थी, लगाने वालों में से नहीं थी। आज के दिन 10 मुहर्रम को भी इतनी फस्तायत, इतना जुल्म, इतना बर्बरियत है। लोगों के घरों में तहरीक इंसाफ के घरों के छापे पड़ रहे हैं, उनको उठा के लेके जा रहे हैं। जो लोग कागजात नामजदगी जमा कराना चाह रहे हैं मखसूस नशस्तों के हवाले से, जो फ़ैसला आया, जिस फ़ैसले ने इस पूरे माफिया की नींदें उड़ा दी, इस की वजह से अब ये लोग ना कोई दिन देख रहे हैं, ना त्यौहार देख रहे हैं, ना कोई अफसरदगी देख रहे हैं, ना लोगों का गिरिया देख रहे हैं, कुछ भी ये लोग नहीं देख रहे और घरों में छापे पड़ रहे हैं। पुलिस, ख़ास तौर पर पंजाब पुलिस दुनिया की बदतरीन जो पुलिस है, ये लोगों के घरों पर छापे मार रही है, लोगों को उठा के लेके जा रही है। MNAs को अगवा किया जा रहा है, सहाफ़ियों के घरों के बाहर गाड़ियाँ आके खड़ी हो रही हैं, उनको डराया धमकाया जा रहा है। सैयद तलत हुसैन जो कि अब तक एक पूरे पपट और टाउट का कैरेक्टर कर रहे थे, अब वो भी चिल्ला उठे, बोल उठे। आपने उनका ट्वीट देख लिया, एक्स देख लिया कि उन्होंने कहा कि मैंने प्रोग्राम किया 4 लोगों के साथ बैठ के। उनसे वो माफ़िया मांग रहे हैं कि मैंने आपके साथ प्रोग्राम किया था, लेकिन वो किसी वजह से ऑन एयर नहीं जा सका, जो कि मेरे इख्तियार से बाहर है। तो आहिस्ता आहिस्ता सब लोगों को पता चल रहा है कि हो क्या रहा है। किसी एक शख्स को भी बात नहीं करने दी जा रही और ये वो ज़ोर है जो आखिरी ज़ोर है जो लगाया जा रहा है। अब देखना ये है कि एक तरफ माफिया है, क्या वो जीता है, दूसरी तरफ आवाम है, या उसे जीतना है। आज के दिन, मुहर्रम के दिन, जो लोग फस्तायत बर्पा कर रहे हैं, मुझे हैरानी हो रही है कि पाकिस्तान का वज़ीर दाखिला, जो कि अपने आप को सैयद ज़्यादा समझता है, मोहसिन नकवी, उसके दौरे हुकूमत में या उसके ज़ेर तसल्लुत पुलिस जो है वो आज बर्बरियत अगर बर्पा कर रही है और वो तमाशा देख रहा है बैठ के, तो इंशाअल्लाह क़यामत के दिन इसका गिरबान होगा और 25 करोड़ आवाम का हाथ होगा, या कम अज़ कम और वो लोग इसके गिरबान ज़रूर पकड़ेंगे जिनके साथ ये ज़्यादती करवा रहे हैं। उन ख़वातीन के गिरबान का हाथ इसके गिरबान पर ज़रूर होगा जो आज भी जेल में बैठी हुई हैं, जिसमें बेगम यास्मीन राशिद हैं, आलिया हमज़ा हैं और भी बहुत सी ख़वातीन हैं जिनके नाम हमारे सामने नहीं आते। और वो बुज़ुर्ग हैं मियाँ महमूद रशीद, उम्र के हिस्से में उनको किया हुआ है, उमर चीमा है, एजाज चौधरी साहब है, मतलब बेशुमार लोग हैं जो अभी भी कोई 10,000 के करीब सुनने में आ रहा है कि अभी भी लोग जेलों में हैं। और ये इनकी हालत ये है कि फ़ाइज़ ईसा को देख लीजिए कि वो एडहॉक जजेस की बात कर रहा है। ये फ़ाइज़ ईसा बर्रे सगीर की तारीख़ का बदतरीन चीफ जस्टिस आया है। एडहॉक पर जजेस लेने का मतलब सीधा सीधा कहो ना कि भाड़े के टट्टू चाहिए जो आपके मन मर्जी का फ़ैसला दें, आपकी मर्ज़ी के मुताबिक काम करें। और ये जिन जजेस के नाम आए हैं, ये सारे जजेस ख़ानदान शरीफा की चौखट के फ़कीर रहे हैं और स्टिल अभी तक हैं और हमेशा उस दौर में नवाजे गए हैं। इन्होंने जितने भी फैसले किए हैं, आप इनके उठा के देख लीजिए, इन्होंने नवाज शरीफ जैसे गद्दार आदमी के हक़ में फ़ैसले सुनाए। इनकी टीटियाँ हों, इनके मकसूद चपड़ासी जैसे कि अकाउंट में अरबों रुपया निकले और मकसूद चपड़ासी को हार्ट अटैक हो जाए, FIA का रिजवान उसको हार्ट अटैक हो जाए, यानी एक ही तर्ज पर सारे लोग जहर देकर मुबैना तौर पर मार दिए जाएँ। तो ये लोग खातिर जमा रखें कि क़यामत के दिन ये बच नहीं सकेंगे, इनके गिरबानों पर बहुत से हाथ होंगे और ये लोग दोज़ख के आखिरी दर्जे में इंशाल्लाह जल रहे होंगे, उन्हीं उलमा के साथ जिसके लिए खुदा ने वादा किया है कि वो उलमा जो हक़ सच के साथ नहीं होंगे उनको जहन्नुम के आखिरी दर्जे में जलाया जाएगा। पाकिस्तान के उलमा भी, बहुत से उलमा, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, लेकिन बहुत से उलमा इस क्राइटेरिया पर पूरा उतरते हैं। जो आलम दीन 12-15 करोड़ की बुलेट प्रूफ लैंड क्रूज़र पर आपको वाज करने आता है, उसकी बातों का असर आप पर कैसे हो सकता है? सवाल ही पैदा नहीं होता कि आप पर उस चीज़ का कोई असर हो जाए। खैर, कहना ये चाह रहा हूँ कि आज मुहर्रम के दिन तो कम अज़ कम इन बेशर्मों को, इन बेज़मीरों को, इन बेगैरतों को, इन बेहयाओं को इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए था कि आज के दिन तो चादर और चारदीवारी का ख्याल रखते। जमशेद दस्ती जो कुछ बोल रहे हैं मैं तो बयान भी नहीं कर सकता।
جو خواتین کچھ کہہ رہی ہیں میں بیان نہیں کر سکتا. اور دوسری طرف دیکھیے کہ ان کی خواتین، میں اب دوسری طرف آ جائیے، یہ کہتے ہیں نا کہ تحریک انصاف والے بڑی بدتمیزی کرتے ہیں. اب دوسری طرف مائزہ حمید، وہ بھی ایک نامور سیاستدان کی عزیزہ ہے، اور جس کی وہ عزیزہ ہیں وہ خود بھی انتہائی واہیات اور بدتمیز آدمی ہے. اور یہ خاتون ایک دفعہ آپ کو دیکھا ہوگا آپ نے کہ یہ پتہ نہیں نیند میں تھیں یا نشے میں تھیں، جھولتی ہوئی آ رہی تھیں، وہ ویڈیو بھی آپ نے دیکھ رکھی ہے. یہ وہی مائزہ حمید ہے، مائزہ حمید گجر، جس نے گالی دی ہے یوتھیوں کو مخاطب کر کے. اور اس سے پہلے ایک لفظ ہے، یار میں معافی چاہتا ہوں، میں مرد ہو کے بھی وہ بیان نہیں کر سکتا جو اس بے ضمیر عورت نے، اس گھٹیا عورت نے وہ لکھ دیا. اچھا، یہ دو چیزیں ہیں، یا تو یہ عورت اپنا ٹویٹر، اپنا ایکس ہینڈل نہیں کرتی، اور اس کے ہینڈل پر کسی اور نے اپنا غصہ نکالا ہے، اور اگر اس نے کیا ہے تو پھر یہ پاکستان کی گھٹیا ترین عورتوں میں اس کا شمار ہوتا ہے کہ اس کو مردوں کو مخاطب کرنے کی تمیز نہیں ہے. اور اس کی تربیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اس کے ماں باپ، اس کے بہن بھائی، وہ بھی اتنے ہی واہیات ہوں گے جتنی واہیاتی اس نے ایکس پر دکھائی ہے. ایک تو یہ بات تھی. دوسرا، طلعت حسین صاحب کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ طلعت صاحب کا پروگرام آن ایئر نہیں جانے دیا گیا. تیسرا یہ کہ رانا ثناء اللہ کا وہ بیان کہ اگر عمران خان باہر آ گیا تو اس دفعہ ہمیں اسٹیبلشمنٹ بھی اس سے نہیں بچا سکے گی. یہ ہے وہ خوف جو ان کو جینے نہیں دے رہا. یہ رانا ثناء اللہ اپنی اتنی بڑی بڑی مچھوں کو خضاب لگا کے، آخری درجے کا کالا جو کہ پورے منہ پہ پھیل جاتا ہے کالا رنگ، وہ لگا کے آ کے بیٹھ کے اس طرح کی بات کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ کو شرم آنی چاہیے کہ تم بزدلی والا جملہ بول رہے ہو کہ اگر وہ باہر آ گیا تو ہمیں اسٹیبلشمنٹ بھی نہیں بچا سکے گی. اس کا مطلب تم ڈرتے ہو اس سے. مجھے نصرت جاوید صاحب کا وہ کلپ یاد آ گیا مخصوص نشستوں کے بعد. نصرت جاوید صاحب بھی کافی طویل عرصہ ایک بغض عمران میں بھیگے رہے ہیں. اب آ کے وہ بھی ان کو بھی خیال آ رہا ہے، احساس ہو رہا ہے، اور اب تو وہ تعریف کرتے ہیں کہ عمران خان کی استقامت کی، اس کے کھڑے ہو جانے کی، اس کے رک جانے کی. اب تو وہ بھی تعریف کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ مخصوص نشستوں کا فیصلہ جب آیا ہے تو انہوں نے اوپر منہ کر کے دیکھا اور پھر کہنے لگے چھوڑوں گا نہیں. عمران خان نے، یعنی اوپر کی جانب، یعنی ان کا مقصد تھا کہ جو کیمرے ان کے کمرے میں لگے ہوئے ہیں، اس ڈیتھ سیل جو ان کو دیا گیا ہے 8x10 کا، اس میں جو کیمرے لگائے ہوئے ہیں، اس کیمروں کی طرف دیکھ کے انہوں نے کہا چھوڑوں گا نہیں. اب کپتان کا یہ جملہ آپ سننے کے بعد وہ جملہ خواجہ آصف کا یاد آنا چاہیے کہ اگر عمران خان چاہتا ہے کہ معاملات ٹھیک ہوں تو وہ ہمیں ڈرانا بند کرے. یہ ہیں وہ پنجاب کے مرد، جس میں ایک خواجہ خواجہ آصف اور یہ رانا ثناء اللہ. آپ ان کی مردانگی چیک کیجئے کہ اس کا ایک جملہ کہ چھوڑوں گا نہیں، اور ان لوگوں کی ہوائیں خارج ہو جاتی ہیں. اور وہ بات بھی آپ نے سن لی ہوگی کہ یہ جو میں فائز عیسیٰ کی بات سے وہ متعلق بات تھی، وہ اچک گئی ذہن سے، کہ یہ جو بھاڑے کے ٹٹو ججز جن کو لیا جا رہا ہے، یہ فی جج 50 لاکھ روپے میں پڑے گا. ان کے اگر آپ ٹوٹل اخراجات دیکھیں، ان کی تنخواہیں، ان کے گھر، ان کا رہنا سہنا، ان کو جو فری بجلی کے یونٹ ملیں گے، فری نوکر چاکر ملیں گے، فری گیس ملے گی، یہ سب کچھ ڈال کے تو یہ فی بندہ 50 لاکھ روپے میں پڑے گا. یہ غریب عوام جو اس وقت، وہ آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی، وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں میرے دوست، وہ اینکر ہیں، انہوں نے ایک ویڈیو دکھائی تھی، وہ بچہ پانی میں روٹی بھگو بھگو کے کھا رہا ہے. ان لوگوں کو غیرت نہیں آتی، شرم نہیں آتی کہ لوگ بجلی کا بل نہیں ادا کر رہے، خودکشیوں پہ اترے ہوئے ہیں، لوگ مجبور ہیں، زیور، گاڑیاں، موٹر سائیکلیں بک رہی ہیں بجلی کا بل ختم کرنے کے لیے، دینے کے لیے. اور دوسری طرف ان کے اللہ تلّہ دیکھیے کہ 17.5 ارب ڈالر کی سالانہ مراعات پر بھی ان کا پیٹ نہیں بھرتا. اصل بات یہ ہے کہ پاکستان پر اس مافیا کا جو قبضہ ہے، یہ قبضہ چھوڑنا نہیں چاہتے. یہ 400-500 لوگ ہیں. میں حیران ہوں کہ 25 کروڑ لوگ ان 400-500 لوگوں کو قابو نہیں کر سکتے. اور یار خدا کا واسطہ ہے، فیصلہ کر لو یار. کب اٹھو گے؟ تب اٹھو گے جب دنیا سے اٹھ جاؤ گے. پھر کیا فائدہ؟ پھر کون آئے گا تمہاری نسلوں کو بچانے کے لیے؟ یہ لوگ تمہیں غلام بنا کے رکھنا چاہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ سندھ میں نہ اچھا سکول ملے گا، نہ اچھی یونیورسٹی ملے گی، نہ اچھا کالج ملے گا. وہ روٹین کے ہیں، بس ٹھیک ہے، چل رہا ہے. میں اندرون سندھ کی بات کر رہا ہوں. کراچی میں تو پھر بھی چلیں کچھ اچھی چیزیں ہیں، لیکن اندرون سندھ میں کچھ بھی نہیں، کیونکہ یہ جاگیردار وڈیرے پڑھنے نہیں دیتے، جان بوجھ کے نہیں پڑھنے دیتے. میں ایک واقعہ ہے، پھر ابھی ولاگ طویل ہو گیا، میں پھر کبھی سناؤں گا سندھ کے ایک واقعہ. ایک بچے نے بیچارے نے میٹرک کر لیا تھا تو اس کے ساتھ کیا ہوا تھا. اینی ہاؤ، نواز شریف مری کی ٹھنڈی ہواؤں میں بیٹھ کے ابھی بھی سازشیں بننے سے باز نہیں آ رہا. وہ اپنی حرکتوں سے، اپنی جو پاکستان کے ساتھ، میں آپ کو بتاؤں، یہ دیکھیے 10 روپے جیسے ریٹ بڑھا ہے پھر بجلی کا، اس کا پیٹرول کا. یہ آپ لوگوں سے انتقام لے رہے ہیں اس بات کا کہ آپ عمران خان کو کیوں پسند کرتے ہیں. یہ آپ لوگوں کا بھرکس نکال دینا چاہتے ہیں. نواز شریف مری کی ٹھنڈی ہواؤں میں بیٹھ کے سازشیں بن رہا ہے. وہ پاکستان کے خلاف وہ سب کچھ کر رہا ہے کہ جس سے پاکستان کو نقصان پہنچے، اور یہی ایجنڈا لے کے لندن پلان کے مطابق وہ پاکستان آیا تھا. یہ آپ نے مشاہد حسین سید صاحب کا وہ جملہ سن لیا
کہ جس میں انہوں نے کہا کہ ہمیں نواز شریف نے مجبور کیا کہ حلف دیں، یعنی قسم لیتے رہے کہ باجوہ کو ووٹ دینا ایکسٹینشن کا آپ نے. یہ ہے ووٹ کو عزت دو، یہ ہے ان کا دوگلا چہرہ، یہ ہے ان کی منافقت. نواز شریف پرلے درجے کا منافق اور غدار آدمی ہے. اس کی منافقت دیکھیے کہ باہر آ کے لوگوں کو کہتا ہے ووٹ کو عزت دو، اور اندر اپنے لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ باجوہ کو ووٹ دو. لعنت ہے نواز شریف تمہاری ایسی سیاست پر، لعنت ہے تمہاری اس منافقت پر، لعنت ہے تمہارے ایسے اقتدار پر. اب میں اور کیا کہوں؟ اور میں اب عوام سے کہتا ہوں کہ اب آپ اپنا فیصلہ کر لو، ورنہ یہ لوگ تم لوگوں کو پیروں کے نیچے لے کے اسی طرح بھرکس نکالتے رہیں گے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلے ولاگ.